खालिक की तलाश में रोशनी और अंधेरों में भटकता मुसाफिर इंसान, अभी इसे और कितना सोचना है। अगर फ़नून लतीफ़ा का मकसद सिर्फ इंसान की जमालियाती हिस्स को तस्कीन पहुँचाना है तो फिर मज़हब का इस पर एतराज़ ठीक है कि नहीं? तमाम वाक़यात अगर फितरी असबाब के तहत ही सादिर होते हैं तो फिर सितारों की गर्दिश काबू में रखने वाला कोई खुदा है कि नहीं? अभी इसे किस किस को पूजना है। अगर दीन का मकसद मौत के बाद सिर्फ जन्नत का हुसूल है तो आज की अमली ज़िंदगी में इसका कोई असर है कि नहीं? इसकी ये जुस्तजू खत्म होगी कभी? गामदी। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम गामदी में खुश आमदीद। नाज़रीन, दुनिया के तमाम मौर्रखीन इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि साइंस ने मजहब की गोद में परवरिश पाई, क्योंकि मजहब ने मज़ाहिर फ़ितरत की माबादुत तबियाती तौजीह के ज़रिए इंसान की ज़िंदगी को मफ़हूम दिया और फिर साइंस ने मज़ाहिर फ़ितरत की तबियाती तौजीह करने का बेड़ा उठाया। मगर कुछ अरसे बाद बाज़ मौर्रखीन की राय में साइंसी इंकशाफात ने मजहबी अकायद से मुतसादिम होना शुरू कर दिया, मगर दीगर मौर्रखीन के नज़दीक हर नया साइंसी इंकशाफ मजहबी अकायद को मज़ीद मुस्तहकम करता चला गया। आज हम अपने शुरका और मोहतरम जावेद अहमद गामदी की बाहमी गुफ्तगू के ज़रिए इस अम्र का तयन करने की कोशिश करेंगे कि क्या वाकई साइंसी इंकशाफात मजहबी नज़रियात से मुतसादिम हैं या मजहबी नज़रियात साइंसी हक़ाइक़ की इशाराती तर्जुमानी करते हैं। गामदी साहब, नए दरियाफ्त होने वाले साइंसी हक़ाइक़ को मजहबी सहाइफ से कंपैटिबल साबित करने की कोशिश को माहिरीन इमरानियात इल्मुल कलाम से ताबीर करते हैं। हिंदुओं में राधा कृष्णन, यहूदियों में फ्लो ब्योबर, ईसाइयों में थॉमस एक्विनस और मुसलमानों में गज़ाली और राज़ी मशहूर मुतकल्लिमीन गुज़रे हैं। इन तमाम लोगों की तहरीरें साइंसी हक़ाइक़ को अपने अपने मज़ाहिब से कंपैटिबल साबित करती नज़र आती हैं अपने अपने दौर में। मगर हम सब सवाल ये है कि अगर ये तमाम मज़ाहिब साइंसी तौर पर दुरुस्त हैं तो किस तरह एक से ज़्यादा मज़ाहिब बरहक हो सकते हैं? मज़हब और साइंस का दायरा बिल्कुल अलग अलग है, दोनों का मौजू अलग है। मज़हब का मौजू ये है कि जो दुनिया आने वाली है, मौत के बाद जो ज़िंदगी शुरू होने वाली है, उस पे क्या होगा, उसके नवामीस क्या हैं, उसके कवानीन क्या हैं, उसकी तैयारी हमने यहाँ कैसे करनी है, उसका हमारे अखलाकी वजूद पर क्या असर पड़ता है, ये मज़हब का मौजू है। साइंस का मौजू तबियत की ये दुनिया है जिसमें हम इस वक्त रह रहे हैं। तो इस वजह से दोनों में किसी तसादुम के तो पेश आने का कोई इम्कान ही नहीं है। दर हकीकत मज़हब की ताबीरात की जाती रही हैं, मज़हब की बुनियाद पर एक इल्म कलाम वजूद में आता रहा है, मज़हब की बुनियाद पर कलीसा ने कुछ नज़रियात कायम किए, उनमें और साइंसी तसव्वुरात में तसादुम हुआ, उसको बदकिस्मती से मज़हब और साइंस का तसादुम समझ लिया गया। दरहाल कि दोनों का मौजू बिल्कुल अलग है। आप कुरान मजीद को पढ़िए तो आप पर यह बात बिल्कुल वाज़ेह हो जाएगी कि वो असल में इंज़ार क़यामत की किताब है। वो ख़बरदार कर रही है कि मौत के बाद एक ऐसा दिन आने वाला है जिसमें तुम सबको अपने परवरदिगार के हुजूर में खड़ा होना है और वहाँ तुम्हारी जवाबदेही इस उसूल पर होनी है कि तुमने अपने इल्म को कितना पाकीज़ा बनाया, तुमने अपने अखलाक को कितना पाकीज़ा बनाया। मज़हब का मौजू मुख्तलिफ है तो फिर क्या अहले मज़हब को साइंसी मामलात में मुदाखलत करनी चाहिए? मेरे नज़दीक तो कभी नहीं करनी चाहिए। देखिए, बात यह है कि ये ऐसे ही है कि एक डॉक्टर अगर तिब्बी मामलात में तहकीक कर रहा है और अपनी तहकीक के नताइज बयान कर रहा है और एक इंजीनियर आपको ये बता रहा है कि आप ताजमहल की तामीर कैसे करें, तो इन दोनों का मौजू बिल्कुल अलग अलग है। हाँ, ऐसा कभी कभी होता है कि साइंस कोई ऐसी बात कह देती है जो बज़ाहिर मजहबी तसव्वुरात पर असरअंदाज हो रही होती है, तो वहाँ कुछ कलामी मबाइस वजूद में आ जाते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से आप कुरान का मसलन मुताला करें तो कुरान मजीद तौहीद पर दलाइल दे रहा है, क़यामत पर दलाइल दे रहा है, आपको कायनात में अल्लाह ताला की आयात की तरफ मतवज्जे कर रहा है। उसमें बाज़ औक़ात बाज़ ऐसे बयानात सामने आ जाते हैं जो उसका असल मौजू नहीं होते, जिनमें बाज़ साइंसी हकीकतें भी बयान हो गई हैं। और वक्त ने यह बात साबित कर दी कि जो बात कुरान मजीद ने बयान की थी वो बिल्कुल बरहक थी और जैसे जैसे तहकीक आगे बढ़ती चली गई ऐन उसके मुताबिक सामने आती चली गई। लेकिन ये ना कुरान का मौजू था, ना कुरान मजीद कोई साइंस की किताब है, ना वो साइंसी हक़ाइक़ को बयान करने के लिए नाजिल हुई है। वो तो इंसान के दिल के दरवाज़ों पर दस्तक देने के लिए नाजिल हुई है कि उठो, बेदार हो जाओ, मौत के बाद एक दूसरी ज़िंदगी शुरू होने वाली है। बात यह है कि पेक्टॉल और मौलाना फ़तेह मोहम्मद जलंधरी ने सूरह लुक़मान की आखिरी आयत का तर्जुमा ये किया है कि सिर्फ खुदा ही जानता है कि हामला औरत के पेट में नर है या मादा। हम सब अब जब साइंस इस काबिल हो गई है कि वो अल्ट्रासाउंड के ज़रिए इस अमर का तयन पहले से ही कर लेती है, तो क्या हम इस आयत का कोई और मफ़हूम या तर्जुमा अख़ज़ कर सकते हैं? ये तर्जुमा किसने किया है? ये तर्जुमा तो किया नहीं जा सकता, और मौलाना फ़तेह मोहम्मद जलंधरी किया नहीं जा सकता, इसलिए कि उसमें माफ़िल अरहाम के अल्फाज है, उसमें मर्द और औरत का सवाल ही नहीं है।
کیا سائنس نے جاننے کا کوئی ذریعہ دریافت کر لیا ہے کہ ماں کے پیٹ میں سے ارسطو پیدا ہو رہا ہے یا افلاطون پیدا ہو رہا ہے، اقبال پیدا ہو رہا ہے یا فردوسی پیدا ہو رہا ہے، یہ بڑا ہو کر غالب بنے گا یا ہٹلر بن جائے گا؟ تو قرآن مجید نے وہاں کہاں ذکر کیا ہے مرد اور عورت کا؟ وہاں بریکٹ یا میں لڑکے لکھا اور ہے لڑکی نر کا؟ یا مادہ. یہ تو بریکٹ میں اگر انہوں نے خود یہ سمجھ کے کر دیا تو قرآن نے تو یہ بات نہیں کہی. قرآن مجید تو یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ اس بات کو جانتا ہے کہ ماں کے پیٹ میں کیا ہستی پرورش پا رہی ہے. ظاہر ہے کہ اس کا علم ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے. تو آپ انسانی شخصیت کے بارے میں کیا، آپ کے خیال یہ میں مرد اور اس عورت کا آیت سے جاننا، مراد یہ ہے کہ خدا یہ نہیں جانتا کہ اس کے اندر نر ہے یا مادہ، بلکہ یہ جانتا ہے کہ یہ وہ بھی بڑا ہو کے جانتا ہے، اچھا ہوگا یا برا؟ وہ بھی جانتا ہے، پوری شخصیت سے واقف ہے. یہ نر اور مادہ یہ تو پرانے زمانے کے عرب بدو یعنی جان اس لیتے آیت تھے. میں جنسی تعین نہیں کیا جا رہا بلکہ اخلاقی تعین کیا جا رہا ہے. پوری شخصیت کے بارے میں پوری کیا شخصیت کیا کا جا رہا ہے. تعین کیا جا رہا ہے. انسان کی شخصیت کیا محض اخلاقی ہے، کیا محض عقلی ہے؟ میں کیا ہم ہوں، سب یہاں میرا ایک وجود بڑا- کیا ہے، یہاں میں ایک- کیا کروں یہاں گا؟ ایک بڑا خوفناک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر خدا کو پہلے سے ہی پتا ہے کہ ماں کے پیٹ میں جو ہستی ہے وہ نیک ہے یا بد، جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ وہ اخلاقی طور پر تعین کیا جا رہا ہے. بعد ہی نے استعمال کیا. میں نے کہا وہ ارسطو ہے، وہ افلاطون ہے، وہ اقبال ہے، وہ غالب ہے، اس کی صلاحیتیں کیا ہیں، اس کی شخصیت یعنی کیا ہے، وہ سائنسدان بنے گا، کچھ پری شاعر بنے ڈیٹرمنٹ گا، ہوگا، ادیب بنے گا. یہ سب کچھ پری خدا کا ڈیٹرمنٹ علم تو پہلے سے ہونا چاہیے. خدا نے صلاحیتیں دی ہیں. سوال یہ ہے میں کہاں پیدا ہوں گا، میرے والدین کیا ہوں گے، میرا وطن کیا ہوگا، مجھے کیا صلاحیتیں ملے گی، میں ان کو نشو و نما دے کہ کیا بنوں گا. یہ اگر خدا کو معلوم نہ ہو اور اس کی کائنات میں بغاوت ہو جائے اور اس کے بعد اطلاع دی جائے، اس کے دروازے پر دستک دے کر کے بیدار ہو جائیے یہ انسان کر بیٹھا. اللہ تعالیٰ کا علم ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے، اس کا بیان ہے. اس میں نر اور مادہ کہاں زیر بحث آ گئے؟ میں تو یہ عرض کر رہا ہوں کہ نر اور مادہ کے بارے میں تو بدو جان لیتے تھے، پرانے زمانے کی دایا جان لیتی آپ تھی، پیٹ پر ہاتھ مولانا کر پھیر فتح کے بتا محمد دیتی تھی آپ جالندھری کو. کے ترجمے سے اختلاف کر رہے ہیں. میں تو آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ قرآن مجید کو نکال کے پڑھیے نا. قرآن مجید میں ما فی الارحام کے الفاظ ہیں. ماؤں کے پیٹ میں کیا پرورش پا رہا ہے اس کو خدا جانتا ہے، یقیناً خدا ہی جانتا ہے. ابھی تک تو کوئی ایسا ذریعہ دریافت نہیں ہو سکا اور میرے نزدیک اس کا کوئی امکان بھی نہیں ہے. یعنی یہ کیا چیز ہے؟ بچوں کی بات ہے کہ یہ جان لیا کہ لڑکی ہے یہ لڑکا ہے. میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ تو پرانے زمانے کی دایا جان لیتی تھی. اس میں کیا کمال کیا آپ نے؟ جو بات قرآن مجید نے کہی ہے بڑی غیر معمولی بات ہے کہ تم کیا جانتے ہو اس بات کو کہ پروردگار کس درجے میں جانتا ہے کہ ماں کے پیٹ میں جو آج بچہ پیدا ہو رہا ہے یہ کل کیا بننے والا ہے، اس کی شخصیت کیا سامنے آئے گی، یہ دنیا میں کیا کارنامے کرے گا، اس سے خیر پھیلے گا، اس سے شر پھیلے کو گا. منطق کی کسوٹی پہ پرکھنا ممکن ہے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ منطق کیا چیز ہے. مذہب جو بات کرے گا وہ علم و عقل کے آخری میزان پر پوری اترتی ہے. منطق تو اصل میں علمی اور عقلی گفتگو کا ایک ذریعہ ہے جس کو آپ منطق کہتے ہیں. منطق کیا ہے؟ منطق کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک پریمیسز آپ کو دے دیا گیا ہے، آپ اس سے کچھ چیزوں کو انفر کر رہے ہیں. تو یہ پرانے زمانے میں آپ جانتے ہیں کہ ارسطو کی منطق کا رواج تھا جس کو منطق استخراجیہ کہتے ہیں، ڈیڈکٹیو لاجک. وہ اب دنیا میں ختم ہو گئی. اب تو آپ استقراء کے دور میں جی رہے ہیں. اس میں بھی بے شمار ترقی ہوتی رہتی ہے اور انسانی عقل صرف منطقی طریقے سے کام نہیں کرتی. انسانی عقل کے کام کرنے کے بے شمار دوسرے پہلو ہیں. وہ براہ راست بعض چیزوں کو محسوس بات کرتی یہ ہے کہ سائنس اپنے استدلال کی بنیاد منطق اور عقل پہ رکھتی ہے، جبکہ آپ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ مذہب کے اندر ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو منطق اور عقل کے معیارات کے خلاف ہو. تو آپ کو نشاندہی تو کرنی غامدی چاہیے، صاحب، آپ کو بتانا پھر چاہیے قرآن مجید میں موجود معجزات کو کس عقل اور کس منطق کی کسوٹی پہ پرکھا جائے گا؟ ہر عقل و منطق کی کسوٹی پر پورے اترتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس وقت آپ علمی لحاظ سے یہ مان لیتے ہیں کہ اس کائنات کا ایک پروردگار ہے تو عقل کیا کہتی ہے؟ پروردگار کو اس قانون کا پابند ہو جانا چاہیے. پھر تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ اس طبیعیات کی دنیا کی تخلیق ہے. اگر وہ اس کا خالق ہے تو وہ جب چاہے گا اس کے قانون میں تبدیلی کر دے. یہ جو لفظ ایمان ہے وہ بھی اس بات کی دلیل ہے کہ وہ آپ کے دل سے اٹھنے والی آواز ہے، اور ایمان اور عقل کا آپس میں کوئی باہمی تعلق استوار یہ کیا آپ جا کو سکتا کس نے کہا ہے؟ ہم بے شمار سائنسی حقائق پر ایمان رکھتے ہیں. باللسانی و تصدیق بالقلبی، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا کہ مطلب زبان یہ سے ہے کہا اور دل سے اقرار کیا. نہیں، یہ زبان سے کہنا اور دل سے اقرار کرنا یہ کس وقت ہوتا ہے؟ اس وقت ہوتا ہے جب ہم کسی چیز پر علمی اور عقلی طور پر مطمئن ہو جاتے ہیں. مثلا اس وقت ساری دنیا اس بات پر ایمان رکھتی ہے کہ کش ثقل ہے. تو یہ جو ایمان ہے آپ کا، ایمان کو آپ ایک مذہبی لفظ کیوں بناتے ہیں؟ جتنے بھی حضور نے لوگ مسلمان کیے وہ کیا علمی اور عقلی طور پر مطمئن ہو گئے تھے یا وہ ایک بڑھتی ہوئی سیاسی قوت کے ساتھ مل گئے تھے؟ یقیناً سیاسی قوت کہاں تھی؟ یعنی وہاں تو کوئی جاننے والا نہیں تھا، بات کرنے والا نہیں تھا. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لمبا عرصہ کم و بیش 15-20 سال ایسے گزارے ہیں جو اسرت کے انتہائی سال تھے. ان کے اندر لوگ مسلمان ہوئے ہیں.